بھائی جان بندہ کھلوے نہ کھلار یا گھبا گئے کرو تو کسید چندہ بات شاہ شاہ جوان شاہ زندہ بات مالک رب خرور زندہ بات شاہ بات شاہ بات کیا پھر بسائی دی اللہ حیاتی کرے بھائی لوریا شاہ لگی میں پیا آئی تھے شان پلے رن اللہ انہاں نے حیا کی کرے چاٹ بول رہے تو سی میری ماں اسا کوئی بھوکھے ننگے نہ پیا اسا شاہ کے لڑا کے بدوار شاہ دے بلے دے ریٹ رکھے ہو چنگا زمیندار مراونا ہوئے 7000 روپیہ اس تو چھوٹا کوئی باہر مراونا ہوئے 20000 کیوں نہیں جڑا چھوٹا زمیندار ہوندا اس کولی بدوار جاوے بڑیاں حیاتی انہیں یار کمال کر دیتی نے بھائی Thank you.
ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਮੁਖ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਸਰਦਾਰ ਹੋਇਆ ਸਰਦਾਰ ਕਰੇ।